Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج کل براعظم افریقہ کے بعض ممالک کی آزادی کی گولڈن جوبلی منائی جا رہی ہے ان تقریبات کے منانے میں ہماری پین افریقن ایسوسیشن بھی حصہ لے رہی ہے یہ ایسوسیشن یہاں خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ کے وقت میں بنائی گئی تھی جو احمدی افریقن احباب کی ایسوسیشن ہے بہرحال جیسا کہ میں نے کہا ہماری یہ ایسوسیشن بھی افریقن ممالک کی خوشیوں میں شامل ہو رہی ہے پروگرام بنا رہی ہے انہوں نے مجھے بھی کہا کہ اس موقع پر جو فنکشن کیا جا رہا ہے اس میں شامل ہوں ان کا جو فنکشن ہوگا اس میں تو انشاءاللہ میں شامل ہوں گا لیکن آج آزادی کے حوالے سے آپ کے سامنے کچھ کہنا چاہتا ہوں غلامی سے آزادی اور آزادی یہ مذہب و ضمیر ایک بہت بڑی نعمت ہے افریقہ بھی وہ براعظم ہے جس کے اکثر ممالک بڑا لمبا عرصہ معقوم قوم کے طور پر غلام بن کر زندگی گزارتے رہے اس لیے ان ممالک کی یوم آزادی کی خوشیاں اور جوبلی منانا یقین ان کے لیے بہت اہم ہے اور یہ ان کا حق ہے اللہ کرے کہ یہ آزادی جو انہوں نے حاصل کی آج سے 50-60 سال پہلے مختلف ممالک نے یہ حقیقی آزادی ہو اور دوبارہ وہ غلامی کی زنجیروں میں نہ جکڑے جائیں بلکہ اگر نیک نیتی سے ایمانداری سے انصاف سے یہ اپنی اس آزادی کا فائدہ اٹھاتے رہے تو کوئی وعید نہیں کہ ایک وقت میں براعظم افریقہ آئندہ آنے والی زندگی سالوں میں دنیا کی رہنمائی کرنے والا ہو اگر مذاہب کی تاریخ پر ہم نظر ڈالیں تو بانیان مذاہب یا انبیاء اللہ تعالیٰ کی طرف سے